اعتبار ساری دنیا سے یہ کہتے ہیں کہ نظام الدین جاؤ وہاں کی چار دیواری میں سانس لوگے تو تمہارا ایمان بڑھے گا, بار بار یہ بات کہتے ہیں اس وقت. اور جہاں سے یہ کام ساری دنیا کو ملا ہے اس کی عظمت سب کے دلوں میں ہونی چاہیے, اور اسی طرح سے ساری دنیا کا رجوع اس جگہ سے ہونا چاہیے. اللہ نے اس جگہ کو منتخب کیا ہے. لقد جلست مع اثنين من كبار العلماء فكان احدهم يسأل الاخر فيقول له ما سر قوة هذا الجهد وانتشاره في الارض, فكان الجواب من العالم الاخر ليس من اهل الدعوة, فقال السر واحد, اجتماع كلمتهم ومحبتهم. دو علماء کے بیچ میں جو بڑے علماء اس کام سے بھی زیادہ ان کا تعلق نہیں, انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے بات کی کہ کیا اس کا راز ہے, اس کام کی قبولیت اور اس کام کی اہمیت اور پوری دنیا میں اس کام کا عام ہونا پھیلنا اس کی کیا اہمیت ہے. فرمایا چونکہ اس محنت میں ایک ہی بات اتحاد کلمہ ہے اور جو ہے سب کے دلوں میں اجتماعیت ہے اس کی وجہ سے اور آپس میں محبت ہے جس کی وجہ سے اس کام کو قوت حاصل ہے, اور ایک ہی جگہ سے ایک ہی مرجع سے کام ہو رہا ہے اس لیے اس کام میں قوت ہے اور جو ہے اس کام ساری دنیا میں عام ہو رہا ہے. خرجت مدة طويلة في الهند وكنت في رفقة الشيخ بالنبوري والشيخ نعام الحسن رحمهم الله, فكان يقول الشيخ بالنبوري لي ليس للناس, كان يكلمني أنا فيقول لي تدري تعلم متى يكون الضياء؟ قلت نعم يا شيخ, متى يكون الضياء؟ قال عندما تنقطع عن نظام الدين. مولانا عمر صاحب پالنپوری صاحب کے زمانے میں ہم نے کہنے لگے, ہم نے لمبا وقت لگایا اور بار بار ہماری آمد و رفت رہی, ہم تھے مولانا عمر صاحب نے خود ہی یہ کہا تھا جانتے ہو یہ کام کب انتشار میں اور خلف اشار میں آ جائے گا, نقصان میں پڑ جائے گا, جب جو ہے نظام الدین سے لوگوں کا تعلق کٹ جائے گا. فنحن یا احباب زرت وتكلمت مع احباب العرب وقلت لهم نحن لابد أن نمشي على وصية المشايخ, علماؤنا كبراؤنا المشايخ كلهم هنا موجودون, فهذه الوصية ما هي؟ أن نرتبط بنظام الدين والمرجع نظام الدين والشورى نظام الدين. یہ بات فرما رہے ہیں کہ ہم جو ہے اس پر سبھی لوگ متفق ہیں کہ جو ہے جو جس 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 جگہ سے جس مرجعیت سے ہمارے سارے بڑے جڑے ہوئے تھے ہم کو اس مرجعیت کو باقی رکھنا ہے, اور وہاں جو شورا نظام الدین کی ہے ہم کو اسی سے جڑ کے چلنا ہے, اور جو ہے جو ذمہ دار نظام الدین کے ہیں ان سے ہمیں جڑ کے چلنا ہے, اور سارے دور عربیہ سے ہم نے سب سے اتفاق کیا ہے, سبھی سے ہماری درخواست بھی ہے کہ سبھی لوگ بنگلے والی مسجد مرکز نظام الدین سے جڑ کے چلیں. نحن اتفقنا في الكويت, نحن اتفقنا في الكويت أن مرجعنا نظام الدين والشورى في نظام الدين, ويتكلم الأخ فؤاد هو كذلك من أهل الشورى حتى يثبت هذا الكلام. قطر قطر الحمد لله شيخ مفلح جزاكم الله خير وجزاكم الله جميعا. أن نسأل واحد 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 لا نحتاج إلى هذا, لأن لما قلت نحن كلمتنا واحدة فإذا يتكلم واحد فهذا الكلام عن الجميع, كما قلت نحن كلمتنا واحد, العالم الذي يجيب الآخر هو قال كلمتنا واحد, فإذا تكلم واحد فكلهم كلهم وراء كلامه وكلهم متفق بكلامه. جزاكم الله خير إن شاء الله, الله يثبتنا بإياه. سبحان الله والحمد لله سبحان الله.